Hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. This is one of the most influential and famous theorem in geometry mathematics known as Pythagoras theorem. Hello and welcome all of you. In this video we will talk about Pythagoras and his philosophical contributions. जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने थैलिस ऑफ माइलेटस की फ़िलासफ़ी को डिस्कस किया था, आज के इस वीडियो में हम pythagoras और इसके जो फ़िलोसॉफ़िकल डिस्कवरीज़ है उनके ऊपर बात करेंगे। pythagoras जो कि बुनियादी तौर पर एक वेस्टर्न फ़िलासफ़र है, ये 570 to 495 BC में गुज़रे है। बुनियादी तौर पर इसका ताल्लुक़ भी मॉडर्न डे टर्की से है, लेकिन इसने अपनी ज़्यादातर जो ज़िंदगी है वो इटली के अंदर गुजारी है। pythagoras को बुनियादी तौर पर हम तो एक मैथमेटिशियन के तौर पर जानते हैं, और जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया pythagoras थ्योरम वगैरह दीगर जो इसके कंट्रीब्यूशंस है जियोमेट्री के अंदर, लेकिन इसके साथ साथ फ़िलासफ़ी के अंदर, मेटाफिज़िक्स के अंदर, एथिक्स के अंदर, म्यूज़िक के अंदर ने इसने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। तो आज हम उन पर भी बात करेंगे। फ़िलासफ़र होने के नाते जो pythagoras से इसकी जो बुनियादी तालीम हुई है वो तो वही थैलिस ऑफ माइलेटस का बनाया हुआ जो स्कूल ऑफ थॉट था, जो उनकी एकेडमी थी, वह पर हुई थी। लेकिन फिर बाद में इसने अपनी एक एकेडमी कायम की जिसको पैथागोरियन एकेडमी कहा जाता है, और इसके बहुत ज़्यादा फिर इन्फ्लुएंशियल किस्म के डिसिपल्स इनके शागिर्द थे, जिन्होंने भी फिर आगे फ़िलासफ़ी के अंदर बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया। pythagoras बुनियादी तौर पर डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स और फिनोमिनास को, जो कि उस वक्त लोग जिसको ज़ेर बहस लाते थे, उनको इन टर्म्स ऑफ नंबर्स, यानी नंबर के लिहाज से, अदाद व शुमार के लिहाज से वो इनको इंटरप्रेट करने की कोशिश करते थे। वो कहते थे कि हम इस पूरी की पूरी कॉस्मोस को, इस पूरी की पूरी कायनात को और इसके अंदर होने वाले जितने फिनोमिनाज है या जो आइडियाज़ है, जो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स है, इनको हम एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के ज़रिए से इंटरप्रेट कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं, एलेबोरेट कर सकते हैं। pythagorean एकेडमी की जो सबसे ख़ास बात थी वो ये थी कि ये एक साइंटिफिक एकेडमी भी थी, लेकिन साथ में इनका जो एक्चुअल कंसर्न था वो मिस्टिसिज्म था। मतलब सूफियाना जो तसव्वुरात थे उन लोगों के तसव्वुफ़ से रिलेटेड, मेटाफिज़िक्स से रिलेटेड, वो भी बहुत ज़्यादा इनकी एकेडमी के अंदर प्री डोमिनेंट थे। इस वजह से बहुत से ज़्यादा लोग ये कंसिडर करते थे कि pythagoras या इनके जो शागिर्द है वो ये जो बात करते हैं, वो जो अपने फ़लसफ़े झाड़ते हैं, बुनियादी इसके पीछे कुछ रेवोल्यूशंस है, pythagoras के ऊपर कहीं से वही आती है या इसके ऊपर इल्हाम होता है जो कि ये ऐसी बातें करते हैं। चूँकि ये ख़ुद एक बहुत ज़्यादा मिस्टिक किस्म की पर्सनैलिटी थे, तो इस वजह से लोगों का ये गुमान था। उस वक्त इजिप्ट के अंदर भी चूँकि फ़िलासफ़ी के ऊपर और स्पेशली ज्योमेट्री के ऊपर लोग काम कर रहे थे, तो इजिप्शियंस के जो लोग थे वो ये मानते थे, उनका ये कंसेप्ट था कि जब हम एक राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं किसी भी बिल्डिंग का, तो उनकी जो डिफरेंट 3 साइड्स होती है, उन साइड्स की जो रेशो होती है वो 3:4:5 होती है। तो ऐसा कोई भी ट्रायंगल कि जिसकी रेशो ये बनती है वो हमेशा एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा। लेकिन ऐसा क्यों होता है वो इसके पीछे कोई रीज़न नहीं पेश कर सकते थे। pythagoras ने फिर इसको मज़ीद एक्सप्लेन किया, इसको एलेबोरेट किया, और उन्होंने आर्गूमेंट्स की बुनियाद पर, मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस की बुनियाद पर ये साबित किया कि ये ऐसा क्यों है, और इसी की बुनियाद पर उसकी फिर pythagoras थ्योरम, जिसको मैंने पहले इस वीडियो के स्टार्ट में जिसका मैंने ज़िक्र किया, वो इन्होंने फार्मूलेट किया। इससे पहले जो एक नामी ग्रामी फ़िलासफ़र गुज़रा था थैलिस ऑफ माइलेटस, वो तो सब्सटेंस की बात करता था। वो ये कहता था कि इस कायनात के अंदर जो कुछ है वो सब कुछ एक ही सब्सटेंस से, और वो सब्सटेंस वाटर है जिससे बना हुआ है। जबकि pythagoras था वो सब्सटेंस की बात नहीं करता था, वो फॉर्म्स की बात करता था, वो आइडियाज़ की बात करता था। और यही कॉन्सेप्ट फिर बाद में हम देखेंगे कि प्लेटो का जो फॉर्म्स का कंसेप्ट है वो उन्होंने pythagoras से बुनियादी तौर पर लिया था। pythagoras चूँकि एक मिस्टिक पर्सनैलिटी भी थे, तो इसने नंबर्स को, मतलब जो डिफरेंट हिस्से होते हैं, जो अदाद व शुमार होती है, उनको एक मिस्टिकल इंटरप्रिटेशन, मिस्टिकल सिग्निफिकेंस भी दी। pythagoras का ये मानना था कि ये जो इवन नंबर्स है, जैसे 2, 4, 6, 8 वगैरह, ये बुनियादी तौर पर अच्छे नंबर्स है, इनको वो गुड नंबर्स कंसिडर करता था, ये अच्छाई को एक्सपर्ट करते हैं। जबकि जो ऑड नंबर्स है जैसे 1, 3, 5, 7 वगैरह,
یہ بنیادی طور پر ایول کو ریپریزنٹ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نمبر 4 ہے، 4 وہ جسٹس کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈائمینشنز کو بھی ان ٹرمز آف نمبر انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کی۔ جیسے وہ کہتا تھا کہ جو نمبر 1 ہے، 1 یہ بنیادی طور پر ایک سنگل لائن کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ اسی طرح جو نمبر 2 ہے یہ 2 ڈائمینشن کو ریپریزنٹ کرتا ہے، اور مطلب ایک لائن کو ریپریزنٹ کرتا ہے، جبکہ جو نمبر 3 ہے یہ ایک 3 ڈائمینشنل سرفیس یا پلین کو ریپریزنٹ کرتا ہے، اور جو نمبر 4 ہے یہ بنیادی طور پر ایک ویکیوم کو، ایک والیوم کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ تو مطلب یہ ایک اسپیئر ہے۔ پیتھاگورس کا یہ ماننا تھا کہ اس یونیورس کی جو کریشن ہوئی ہے، یہ جو یونیورس بنا ہے، اس کی پیچھے بھی میتھمیٹیکل فارمولاز کار فرما ہے۔ ایک میتھمیٹیکل ایکسپریشن ہے، ایک میتھمیٹیکل ایکویژن ہے، جس کی بنیاد پر یہ اس یونیورس کی ایمرجنس ہوئی ہے، اور ابھی یہ جو یونیورس چل رہا ہے یہ بھی ایک خاص اصولوں کے تحت کچھ لاز اینڈ پرنسپلس وہ جو اس کو گورن کرتے ہیں، وہ بھی بنیادی طور پر میتھمیٹکس کے اوپر مبنی ہے۔ تو پیتھاگورس یہ کہتے تھے کہ یہ یونیورس جو تھا بننے سے پہلے ایک انفائنائٹ نمبرز کی فارم میں تھا، پھر جب یہ یونیورس بنا تو وہ انفائنائٹ نمبرز کو لمیٹڈ ہو گئے اور وہ فائنائٹ میں کنورٹ ہو گئے، جس کی بنیاد پر اس یونیورس کے اندر ڈفرینٹ جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو فائنائٹ ہی نظر آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیتھاگورس کی جو کنٹریبیوشنز ہے وہ ریشوز اینڈ پروپورشنز کی ڈسکوری کے اندر بھی بہت زیادہ ہے۔ اس کے پیچھے کہانی یہ تھی کہ پیتھاگورس جو تھے ان کو میوزک کے ساتھ بھی بہت زیادہ لگاؤ تھا، تو وہ جب ڈفرینٹ میوزیکل انسٹرومنٹس بجاتے تھے تو اس کے اندر جو ڈفرینٹ ساؤنڈز پروڈیوس ہوتے تھے، ان ساؤنڈز کو جب اس نے آبزرو کیا تو ان کو یہ پتہ چلا کہ کچھ ساؤنڈز جو ہے ان کی جو آپس میں پچ ہے یا ان کی جو انٹینسٹی ہے وہ سیم بنتی ہے۔ مطلب جس طرح ہم ہارمونیم وغیرہ میں دیکھتے ہیں کہ ایک نوٹ جب ہم پلے کرتے ہیں تو وہ ایک قسم کی ساؤنڈ ہمیں پروڈیوس کرتی ہے، جب ہم ایک دوسرا نوٹ پلے کرتے ہیں تو اس کی جو ساؤنڈ ہوتی ہے وہ اس سے ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ تو ان کو ایکسپلین کرنے کے بعد پیتھاگورس اس کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں کہ جو ریشوز ہے اور یہ جو پروپورشنز ہے یہ بھی اسی طرح ہی کام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیتھاگورس نے کاسمولوجی کے اندر، اسٹرانومی کے اندر جو سٹارز ہے، پلینٹس ہے، ارتھ وغیرہ، سن، ان کی جو موومنٹ ہے ان کو بھی میتھمیٹیکل ایکسپریشن سے سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ یہ جو سٹارز ہے یا جو پلینٹس ہے جو کہ اوپر آسمان کے اندر اپنے آربٹس کے اندر ریولوشنز وغیرہ کرتے ہیں، تو ان کے پیچھے بھی کچھ نمبر ہے، ان کے پیچھے بھی کچھ میتھمیٹیکلی ایکسپریشنز ہے، میتھمیٹیکل ایکویژنز ہے جو اس کو گورن کرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ پوری کی پوری فزکس، پوری کی پوری اسٹرانومی بعد میں انہی میتھمیٹیکل ایکسپریشنز کے ذریعے پھر آپ اس کو السٹریٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیتھاگورس کی جو کنٹریبیوشنز ہے وہ کیمسٹری کے اندر بھی بہت زیادہ ہے۔ فار ایگزامپل جو لا آف آکٹینز جان نیولینڈز نے 1885 کو پیش کی تھی، کہ جس کے اندر انہوں نے اس وقت کے جو ڈفرینٹ ایٹامک ویٹ کے لحاظ سے ڈفرینٹ ایلیمنٹس تھے ان کو انکریزنگ ایٹامک ویٹ کے لحاظ سے جب انہوں نے رکھا تو وہ اس بات پر پہنچے کہ ہر 8ویں ایلیمنٹ کے جو کریکٹرسٹکس ہے، جو فیچرز ہے وہ آپس میں میچ ہوتے ہیں۔ اس کی بنیاد پر اس نے پھر لا آف آکٹینز پیش کیا، جس کی بنیاد پر بعد میں پھر جو پیریوڈک ٹیبل ہے وہ بنا ہے۔ تو اس کے اندر بھی اگر آپ دیکھو تو ایک میتھمیٹیکل ایکسپریشن ہے، ایک میتھمیٹیکل رول ہے جو کہ فالو ہو رہا ہے۔ یہ بھی بنیادی طور پر پیتھاگورس کی ہی کنٹریبیوشن بنتی ہے۔ پیتھاگورس نے یہ بھی کہا تھا کہ جو ڈیڈکٹیو لاجک ہے یا جو ڈیڈکٹیو ریزننگ ہے یہ انسان کے سینسز سے زیادہ کار فرما ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو انسان کی سوچ ہے، جو انسان ریزننگ کرتا ہے، جو ایبسٹریکٹ تھنکنگ ہے، یہ بنیادی طور پر ہمارے جو سینسز سے حاصل ہونے والا علم ہے اس سے زیادہ سپیریئر ہے۔ اسی کی بنیاد پر بعد میں ہم دیکھیں گے کہ جو ایک پوری کی پوری ڈیبیٹ سٹارٹ ہوتی ہے فلسفی کے اندر، جس کو ریشنلزم ورس
ورسز امپیریسزم کی ڈیبیٹ کہا جاتا ہے، وہ بنیادی طور پر اسی اصول کے اوپر قائم ہوئی ہے کہ وہ علم جو کہ ہم اپنے سینسز سے یعنی اپنے حواس خمسہ سے حاصل کرتے ہیں وہ زیادہ ریلائبل ہے، وہ زیادہ اوتھینٹک ہے، یا وہ علم وہ نالج جو کہ ہم اپنی ریزننگ کی بنیاد پر تھنکنگ لاجک کی بنیاد پر حاصل کرتے ہیں وہ زیادہ سپیریئر ہے۔ تو پیتھاگورس کا تو یہ ماننا تھا کہ ایبسٹریکٹ تھنکنگ کی بنیاد پر، لاجک کی بنیاد پر جو بھی علم حاصل ہوگا وہ سینسز کی بنیاد پہ حاصل ہونے والے علم سے زیادہ سپیریئر ہوگا اور اس کو ہم زیادہ پرائرٹائز کریں گے۔ یہ کچھ بنیادی کنٹریبیوشنز تھی پیتھاگورس کی فلسفی کے اندر اور دیگر علوم کے اندر۔ اس کے بعد ہم دوسرے فلاسفرز بھی پڑھیں گے، ان کو بھی پھر ہم وقت کے ساتھ ساتھ ڈسکس کرتے جائیں گے۔ ہوپ یو ول لائک دس ویڈیو اینڈ تھینکس فار واچنگ، اسٹے ٹیونڈ ٹل نیکسٹ ٹائم، خدا حافظ۔